ضلع کندھکوٹ سے 18 روز قبل اغوا ہونے والے ڈاکٹر غلام مصطفیٰ کو پولیس نے بازیافت کرا لیا ہے۔ اغوا کار مغوی کے دوسرے مقام پر منتقل کر رہے تھے۔ پولیس نے خفیہ اطلاع پر دورانی مہر تھانے کی حدود میں آپریشن کر کے ڈاکٹر مصطفیٰ کو بازیافت کرا لیا۔ کندھکوٹ سے 18 روز قبل اغوا ہونے والے ڈاکٹر غلام مصطفیٰ کو پولیس نے بازیافت کرا لیا ہے۔ آپ کو بتائیں اغوا کار مغوی کو دوسرے مقام پر منتقل کر رہے تھے۔ پولیس نے خفیہ اطلاع پر دورانی مہر تھانے کی حدود میں آپریشن کیا اور ڈاکٹر مصطفیٰ کو بازیافت کرا لیا۔ کنکوٹ سے 18 روز قبل اغوا ہونے والے ڈاکٹر غلام مصطفیٰ کو پولیس نے بازیافت کرا لیا۔ ڈاکو مغوی کو دوسرے مقام منتقل کر رہے تھے۔ پولیس نے خفیہ اطلاع پر دورانی میر تھانے کی حدود میں آپریشن کر کے بازیافت کرا لیا۔ کنکوٹ کے گاؤں جام سنہاروں کے رہائشی ویٹنری ڈاکٹر غلام مصطفیٰ کو 18 روز قبل ڈاکوؤں نے اغوا کر لیا تھا۔ ڈاکٹر کے اغوا کے بعد میرانی برادری کی جانب سے مسلسل احتجاج کیا گیا۔ آج پولیس کی جانب سے ایس ایس پی اسد رضا کی سربراہی میں درانی مہر تھانے کی حدود میں چھاپہ مار کر مغوی کو بازیافت کرا لیا گیا۔ ڈاکو مغوی کو دوسرے مقام پر منتقل کر رہے تھے کہ پولیس نے چھاپہ مار کر مغوی کو بازیافت کرا لیا۔ ننکانہ صاحب